ماسک لے لو یار، پہن لو، پہن لو، پہن لو، پہن لو، آپ کی اپنی حاضر ہے بھائی، پاکستان کی طرف سے آپ کے لیے کسی اور آئی ڈی تو نہیں ابھی فی الحال یہ آپ کے یہ کون سے پاکستان کی طرف سے آپ کے نا ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ اور گیارہ اب صاحب عید مائک لے ہیں آپ نے گاری صاحب مائک دو نا تھوڑا سا دور دور وجہ تاکہ تھوڑا کرونا کی ایس او پی اس لیے کمپلائی کرے لیکن کافی کھلی جگہ سر ایک منٹ ذرا دور دور آپ صاحب جی ولید